पेट्रोल 26 रुपये 2 पैसे फी लीटर महंगा हो गया। पेट्रोल की नई कीमत 331 रुपये 38 पैसे फी लीटर हो गई। हाई स्पीड डीजल 17 रुपये 34 पैसे फी लीटर महंगा। हाई स्पीड डीजल 329 रुपये 18 पैसे फी लीटर हो गया। अहम खबर से आगाह कर रहे हैं, पेट्रोल 26 रुपये 2 पैसे फी लीटर महंगा। पेट्रोल की नई कीमत 331 रुपये 38 पैसे फी लीटर हो गई। हाई स्पीड डीजल 17 रुपये 34 पैसे फी लीटर महंगा। हाई स्पीड डीजल 329 रुपये 18 पैसे फी लीटर हो गया। दूसरी जानिब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में तारीखी इजाफा शहरी रोज़ अफजों महंगाई की बदतर सूरत हाल पर फट पड़े। कहते हैं हुकूमत को अवाम की मुश्किलात का कोई एहसास नहीं। डॉलर की कीमत में मुसलसल कमी के बावजूद पेट्रोल की कीमतों में मुसलसल इजाफा समझ से बाहर है। शहरियों का मजीद क्या कहना है, आपको सुनवाते हैं। हर वीक में 20-22 रुपये पेट्रोल बढ़ रहा है। $1 कम हो रहा है, पेट्रोल ऊपर जा रहा है। वजह गरीब आदमी की करता पे मरदा ही पिया और की कह सकता। 500-700 रोटी कमान वाला की करेगा बंदा। हम मजबूर हैं, गरीब तो फ़र्क पड़ता है, अमीर को फ़र्क नहीं पड़ता। बस मसला ये है। एक तो गड्डी ले ली नवी, वो तो नवा से आप है। मैं कहना मेरे को ना पूछो तो कोशिश मैं इस तो पहले अपनी नवी गड्डी को अग ला दें। हुकूमत को पैगाम देने का कोई फ़ायदा ही नहीं है। पैगाम तो उससे दिया जाता है जहाँ सुनवाई हो। ये गरीबों के साथ जुल्म कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं। इनको आप सोचना चाहिए ये क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। गरीब के पास तो पहले नहीं खर्चे पूरे हो रहे। मुझसे यही कहेंगे कि जिन चीज़ों के पीछे लगे हुए हैं उनका असर आवाम तक पहुंचाएं, चाहे वो डॉलर की शक्ल में है, चाहे चीनी की शक्ल में है, चाहे किसी और शक्ल में है। उनके समरात आवाम तक पहुंचने चाहिए। आवाम पे बम मार दिया है, बुरा हाल है, दिहाड़ियाँ लग नहीं रही हैं। इतना बुरा हाल है कि उधार ले लेके मंथ के एंड में चला रहे होते हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। डॉलर नीचे आ गया, फिर पेट्रोल के रेट वही हैं और मज़ीद बढ़े जा रहे हैं। और इन ऑर्डर ही चेक एंड बैलेंस कर सकती, आवाम का ख्याल नहीं कर सकती। ये तो एटम बम से भी ज़्यादा हैवी डोज आवाम के ऊपर गिरा दिए। आवाम वैसे ही मर चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरमीम का लदम करार दे दी। अवामी ओहदों पर बैठे तमाम अफराद के खिलाफ नैब केसेस बहाल कर दिए गए। 50 करोड़ की हद से कम होने पर ख़त्म होने वाले तमाम मुकदमात भी बहाल। आमदन से ज़ायद असासों और प्ली बार्गेन से मुतालिक तरमीम भी कल अदम करार दे दी गई हैं। इस्लामाबाद से ये रिपोर्ट देखिए। सुप्रीम कोर्ट ने 10 में से 9 नैब तरमीम को कलअदम करार दे दिया। अवामी ओहदों पर बैठे तमाम अफराद के केसेस दोबारा खोलने का हुक्म। 50 करोड़ की हद से कम होने पर खत्म होने वाले मुकदमात बहाल। आमदन से जायद असासों और प्ली बार्गेन से मुतल्लिक नैब तरमीम भी कलअदम। सर्विस ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ रेफरेंस फाइल करने से मुतल्लिक शिकें बरकरार। नैब को 7 दिन में तमाम रिकॉर्ड मुतल्लिका अदालतों को भेजने की हिदायत। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल ने अपनी मुद्दत मुलाजमत के आखिरी रोज बड़ा फैसला सुना दिया। सुप्रीम कोर्ट ने 2-1 की अक्सरियत से नैब तरमीम के खिलाफ चेयरमैन PTI की दरखास्त काबिल समाअत दे दी। 3 रुकनी बेंच में शामिल जस्टिस मंसूर अली शाह ने इख्तलाफी नोट लिखा। अदालत ने अपने फैसले में कहा कि अवामी ओहदों के रेफरेंस खत्म होने से मुतल्लिक नैब तरमीम कलअदम करार दी जाती हैं। नैब तरमीम के सेक्शन 10 और सेक्शन 14 की पहली तरमीम कलअदम करार दी जाती हैं। अदालत ने कहा कि तमाम केसेस एहतसाब अदालतों में दोबारा मुकर्रर किए जाएं। एहतसाब अदालतों के नैब तरमीम की रोशनी में दिए गए अहकामात कलअदम करार दिए जाते हैं। फैसले में करार दिया गया कि नैब तरमीम से मफाद आमा के आइन में दर्ज हकूक मुतासर हुए। नैब तरमीम के तहत बंद की गई तमाम तहकीकात और इंक्वायरीज बहाल की जाएं। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने 5 सितंबर को केस का फैसला महफूज किया था। बेंच में चीफ जस्टिस पाकिस्तान के साथ जस्टिस इजाजुल एहसन और जस्टिस मंसूर अली शाह शामिल थे। जबकि दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस मंसूर अली शाह ने नैब तरमीम के खिलाफ 3 रुकनी बेंच के अक्सरियती फैसले से इख्तलाफ कर दिया। अपने इख्तलाफी नोट में लिखा, पार्लियामेंट को कानून साजी का इख्तियार है। पार्लियामेंट ही अपने बनाए हुए कवानीन में तरमीम कर सकती है। तफसील देखते हैं इस रिपोर्ट में। सवाल गैर कानूनी तरामीम का नहीं, पार्लियामेंट की बालादस्ती का था। अक्सरियती फैसले से मुत्तफिक नहीं, दरखास्त मुस्तरद करता हूँ। जस्टिस मंसूर अली शाह का इख्तलाफी नोट। जस्टिस मंसूर अली शाह ने इख्तलाफी नोट में लिखा है कि अक्सरियती फैसला पार्लियामेंट के इख्तियारात को समझने में नाकाम रहा। पार्लियामेंट का कानून साजी का इख्तियार कभी खत्म नहीं होता। अगर पार्लियामेंट नैब कानून बना सकती है तो इसमें तरमीम या वापस भी ले सकती है। अक्सरियती जजेस का फैसला गुज़िश्ता रात देर से मिला। वक्त की कमी के बाइस अपना तफसीली मौक़िफ़ बाद में जारी करूंगा। बताऊंगा कि क्यों इस फैसले से मुत्तफिक नहीं। साबिक़ वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का कहना है कि नैब तरमीम केस का फैसला मुतनाज़ है।
قانون ظالمانہ شکل میں بحال ہو گیا۔ نیب کا پرانا قانون پی ٹی آئی اور چیئرمین پی ٹی آئی کو مبارک ہو، اب انہیں ضمانت بھی نہیں ملے گی، 90 دن کا ریمانڈ کاٹنا ہوگا۔ صرف ایک امینڈمنٹ کے علاوہ باقی تمام امینڈمنٹس کو انہوں نے کالعدم قرار دے دیا ہے۔ یہ ایک متنازع اور ایک متنازع بینچ اور ججز کا جو ہے یہ فیصلہ ہے۔ تو اب جو ہے وہ قانون اپنی اسی شکل میں، اسی کالی یا ظالمانہ شکل میں جو ہے وہ بحال ہو گیا ہے۔ تو یہ پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب کو مبارک ہو، اب وہ اس کو بھگتیں گے اور آنے والے دنوں میں ان کو جو ہے نا وہ جیسے پنجابی میں کہتے ہیں لگ پتہ جائے گا۔ اب 90 دن کا ریمانڈ کاٹے نا وہ سارے، اور اس کے بعد جو ہے وہ جو اب ان کو بیلیں جو ہیں وہ تھوک کے حساب سے جو ہے وہ ملتی ہیں۔ اب ہم دیکھیں گے نا کہ جب عدالتوں کے پاس بیل کا اختیار ہی نہیں ہوگا تو پھر کیسے کوئی عدالت ان کو جو ہے وہ بیل دے گی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن انتخابات کی تاریخ کا اعلان کرے۔ لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کا شکوہ کسی اور سے نہیں، ایک سیاسی جماعت سے ہے۔ ہمارے لیے نیب کوئی نئی چیز نہیں، جسٹس بندیال کی کارکردگی کا فیصلہ تاریخ کرے گی۔ تفصیل لاہور سے محمد یاسین کی رپورٹ میں۔ بلاول ہاؤس لاہور میں پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس کے بعد بلاول بھٹو زرداری کی میڈیا سے گفتگو۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کی شکایت کی۔ انہوں نے اپنی ایک سابق اتحادی جماعت کا نام لیے بغیر کڑی تنقید کی۔ بولے ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کی شکایت کسی اور سے نہیں، ایک سیاسی جماعت سے ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے۔ جلد از جلد جب بھی ممکن ہو الیکشنز کروایا جائے تو وہ جن کا سیاسی پوزیشن یہ ہے نا وہ مایوس نہیں ہوتے۔ لیول پلینگ فیلڈ کی بات ہے، اس ٹاپک کے حوالے سے ان کے اعتراضات صدر زرداری صاحب کے سامنے رکھا اور پھر صدر زرداری صاحب کو یہ اختیار دیا کہ جو بھی ہمارے اعتراضات ہیں ان کو ایڈریس کیا جائے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کو متوقع قرار دیتے ہوئے بلاول بھٹو نے کہا کہ نئے اور پرانے نیب سے ہمیں فرق نہیں پڑتا، نیب کو ختم ہونا چاہیے۔ بلاول بھٹو نے تمام سیاسی جماعتوں کے لیے دروازے کھلے رکھنے کا اعلان کیا، تاہم کہا کہ 9 مئی کے واقعات میں براہ راست ملوث کسی سیاستدان سے ڈائیلاگ نہیں ہو سکتا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے نیب کوئی نیا چیز نہیں ہے۔ یہ جو فیصلہ آیا آج سپریم کورٹ کی طرف سے، نہ میں نے وہ فیصلہ پڑھا ہے، مگر اتنا کہنا کافی ہے کہ یہ ایکسپیکٹڈ تھا۔ ہم نے تو کیسز دیکھے ہیں، آج بھی دیکھنے کے لیے تیار ہے، پرانا قانون کے تحت ہو، نیا قانون کے تحت ہو، وہ تو اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ بلاول بھٹو نے سندھ کے علاوہ دیگر صوبوں میں بھی پیپلز پارٹی کو مضبوط قرار دیتے ہوئے کہا کہ 2013 میں سازش کر کے پیپلز پارٹی کو پنجاب سے نکالا گیا۔ پروجیکٹ چیئرمین پی ٹی آئی کی سہولت کاری کے بعد نون لیگ کی سابقہ اتحادی جماعت کے سربراہ کے تانے الیکشن اسٹنٹ کے سوا کچھ نہیں۔ طاقتور سیاسی اشرافیہ کو خرید کر ایک صوبہ کنٹرول کرنا کون سی عوامی سیاست ہے؟ سندھ میں MQM، JUI، نون لیگ اور دیگر مل کر اچھا الیکشن لڑ سکتے ہیں۔ یہی صورت رہی تو الیکشن اپنا اپنا، تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے، سی یو سون۔ دوسری جانب نگران وزیر اعظم انور الحق کاکڑ کا کہنا ہے کہ انتخابات کی تاریخ کا تعین کرنا ہمارا کام نہیں۔ اگر میں انتخابات کی تاریخ کا اعلان کروں تو یہ غیر قانونی ہوگا، کسی بھی غیر آئینی اقدام کی حمایت نہیں کریں گے۔ نگران وزیر اعظم اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ انتخابات کی تاریخ کا اعلان میں کروں گا تو میں غیر قانونی کام کروں گا۔ 200 یونٹس کے حوالے سے انشاءاللہ بہت جلد ہم انسٹالمنٹس وہ کریں گے اور اس کی نیوز جو ہے نا آپ کے ساتھ شیئر بھی کر لیں گے۔ وہ طبقہ، پسا ہوا طبقہ جو اس انفلیشن سے، اس مہنگائی سے، ان منافع خوروں کے ہاتھ، ان ذخیرہ اندوزوں کے ہاتھ سب سے زیادہ متاثر ہوتا ہے۔ ہماری گورنمنٹ کی پرائرٹی ہے کہ کم سے کم اس کو فوکس کر کے اس پہ کام کیا جائے اور جو ریلیف ہم انتظامی انٹرونشن سے دے سکتے ہیں وہ دیں، اور جو انٹرنیشنل لیٹ سے مارکیٹ سے جڑی ہوئی چیزیں ہیں
وہ ایک ایسا فینومینا ہے جس پہ مختلف ریاستوں کا کنٹرول نہیں ہوتا اور ہم بھی اس گلوبل ارینجمنٹ کا حصہ ہیں۔ انلیگل غیر قانونی انڈسٹری کرنسی کی جو تھی اس پہ ہمارا کریک ڈاؤن جو ہے نا وہ بڑا کنسسٹنٹ ہوگا۔ نگران وفاقی وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی کا کہنا ہے الیکشن مقررہ وقت پر ہوں گے، تاریخ الیکشن کمیشن دے گا۔ نگران حکومت کے اقدامات سے حالات میں بہتری آئی ہے۔ لندن میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے جلیل عباس جیلانی نے مزید کہا اسمگلنگ کو آہنی ہاتھوں سے روکنے کا فیصلہ کیا ہے۔ کرنسی اسمگلنگ کے خلاف آپریشن کے بعد ڈالر کی قدر میں کمی آئی۔ ایم کیو ایم کے رہنما خالد مقبول صدیقی کا کہنا ہے کہ اسمبلی نے مدت پوری کی، ملک انتخابی دور میں داخل ہو چکا۔ ایم کیو ایم بھی جلد انتخابات چاہتی ہے، امید ہے الیکشن شفاف اور غیر جانبدار ہوں گے۔ وہ کراچی میں مصطفیٰ کمال سمیت دیگر ایم کیو ایم رہنماؤں کے ساتھ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ اسمبلیاں اپنی مدت پوری کر چکی تھی اور پاکستان انتخابی دور کے اندر داخل ہو چکا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کہ انتخابات صاف، شفاف، غیر جانبدار انتخابات جو کہ تمام لوگوں کو قابل قبول ہوں، اس کو یقینی بنانے کے لیے موجودہ نگراں حکومتیں اپنا فرض پورا کریں گی۔ 2018 میں جو سندھ کے شہری علاقوں میں انتخابات ہوئے تھے وہ دراصل انتخابات تھے ہی نہیں۔ کراچی بہت عرصے سے اپنے حقیقی نمائندوں سے محروم ہے۔ حکومتیں گزر گئیں، نگران آ گئے، لیکن پاور سیکٹر میں تبدیلی نہ آئی۔ ناقص نظام کے باعث اربوں روپے کی بجلی ضائع ہو گئی۔ گزشتہ 5 سال میں 122 ارب 70 کروڑ سے زائد یونٹس لاسز کی نظر ہو گئے۔ مزید تفصیلات کے لیے یہ رپورٹ دیکھیے۔ بجلی کا ناقص ترسیلی اور تقسیمی نظام، اربوں یونٹس بجلی ضائع، صارفین پر بوجھ، این ٹی ڈی سی اور ڈسکوز کی ناقص کارکردگی کی دستاویزات میں انکشاف۔ دنیا نیوز کو دستیاب دستاویز کے مطابق گزشتہ 5 سال میں 122 ارب 70 کروڑ سے زائد یونٹس لاسز کی نظر ہوئے۔ اس عرصے میں 593 ارب 72 کروڑ سے زائد یونٹس خریدے گئے، جبکہ 413 ارب 9 کروڑ یونٹس فروخت کیے گئے۔ 5 سال میں نیپرا کے ٹارگٹ سے زیادہ یونٹ ضائع ہوئے، جس سے صارفین پر اضافی بوجھ پڑا۔ 2023 میں لاسز کی شرح 16.37%، 2022 میں 16.82%، 2021 میں 17.33% رہی۔ سال 2020 میں بجلی لاسز 17.82% اور 2019 میں 17.70% رہے۔ 2019 سے 2023 تک نیپرا کا لاسز ٹارگٹ 11.61% سے 14.22% تک رہا ہے۔ گزشتہ 5 سال کے دوران سب سے خراب کارکردگی پیسکو، کیسکو اور سیپکو کی رہی۔ اب آپ کو بتائیں رینجر سندھ نے چینی ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 1,40,000 چینی کے بیگ برآمد کر لیے، جن کی مالیت تقریباً 1 ارب سے زائد ہے۔ ترجمان سندھ رینجرز کے مطابق کارروائی اسلام نگر بلدیہ ٹاؤن ہب ریور روڈ پر 2 مختلف گوداموں میں کی گئی۔ برآمد کی گئی چینی کی مالیت تقریباً 1 ارب سے زائد ہے۔ ذخیرہ شدہ چینی مبینہ طور پر بلوچستان کے راستے افغانستان بھیجی جاتی تھی۔ برآمد کی گئی چینی مزید قانونی کارروائی کے لیے سول انتظامیہ کے حوالے کر دی گئی۔ پی آئی اے کا ماہانہ خسارہ 12 ارب روپے تک پہنچنے کا انکشاف۔ وزارت خزانہ نے قومی ایئر لائن کا خسارہ اور قرض پر سود برداشت کرنے سے انکار کر دیا۔ نگران وزیر خزانہ نے ادارے کی نجکاری کا پلان مانگ لیا۔ تفصیل اس رپورٹ میں دیکھتے ہیں۔ پی آئی اے کا مالی بحران مزید سنگین، ماہانہ 12 ارب روپے کا نقصان، مجموعی خسارہ 740 ارب روپے تک پہنچ گیا۔ وزارت خزانہ کا خسارہ مزید برداشت کرنے سے صاف انکار، قومی ایئر لائن کی نجکاری کا پلان طلب کر لیا۔ وزارت خزانہ کی دستاویز کے مطابق پی آئی اے نے کمرشل بینکوں سے حکومتی گارنٹی پر 260 ارب روپے قرض لیا ہے۔ کمرشل بینکوں کو قرضوں پر ماہانہ 8 ارب روپے سے زیادہ سود ادا کرنا ہے۔ قومی ایئر لائن ایف بی آر کو 1 ارب 25 کروڑ کا ٹیکس ادا نہیں کر رہی۔ سول ایویشن کو بھی ماہانہ 1 ارب سے زائد کی ادائیگی نہیں کی جا رہی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پی آئی اے کی ماہانہ آمدن 22 ارب اور اخراجات 34 ارب تک ہیں۔ خسارے کا شکار قومی ادارے کی فوری نجکاری عمل میں لانے کی تجویز زیر غور ہے۔ انٹربینک میں ڈالر 10 روپے ٹوٹ کر 297 روپے سے بھی نیچے آ گیا ہے۔ اسٹاک مارکیٹ کاروباری ہفتے کے آخری روز مثبت زون میں بند ہوئی۔
इंटर बैंक में जुमे के रोज डॉलर की कदर में 1 रुपए 11 पैसे कमी हुई और ये 296 रुपए 84 पैसे पर बंद हुआ। इसके अलावा ओपन मार्केट में भी डॉलर 1 रुपए सस्ता होकर आवाम के लिए 299 रुपए का हो गया। ट्रेडर्स का कहना है कि डॉलर की ब्लैक मार्केटिंग करने वालों के खिलाफ कार्रवाई से तरसीलात ज़र का बहाव अब बैंकिंग चैनल्स की तरफ बढ़ रहा है, जिससे रुपए की कदर को सहारा मिल रहा है। गुज़िश्ता रोज स्टेट बैंक की जानिब से शरह सूद को 22% पर बरकरार रखने के फैसले का आज स्टॉक मार्केट ने खैर मकदम किया और आगाज पर मार्केट 350 पॉइंट से ज़ायद की तेजी भी दिखा गई। ताहम इख्तिताम पर सरमायाकारों ने मुनाफा बुक किया और शेयर बाजार 103 पॉइंट्स इजाफे से 45,731 पॉइंट्स पर बंद हुआ। दहशतगर्दों से मुकाबले में शहीद सूबेदार कैसर रहीम की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में कोर कमांडर बलोचिस्तान और दीगर सीनियर अस्करी हुकाम ने शिरकत की। ISPR के मुताबिक कोयटा के इलाके वालिदुंगी में दहशतगर्दों से मुकाबले में शहीद होने वाले सूबेदार कैसर रहीम की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। कोयटा के इलाके वालिदुंगी में दहशतगर्दों के साथ मुकाबले में शहीद होने वाले सूबेदार कैसर रहीम की नमाज जनाजा कोयटा गैरिसन में अदा की गई। नमाज जनाजा में कोर कमांडर बलोचिस्तान और दीगर सीनियर अस्करी हुकाम ने शिरकत की। नमाज जनाजा के बाद शहीद के जसद खाकी को आबाई इलाके मुंतकिल कर दिया गया। शहीद को पूरे फौजी एजाज़ के साथ आबाई इलाका में सपुर्द खाक किया जाएगा। दूसरी जानिब मुल्क के बालाई इलाकों में आज से बारिशों की पेशगोई। बारिशों का सिलसिला वक्फे से 20 सितंबर तक जारी रहेगा। महकमा मौसमियात ने गर्मी की शिद्दत में कमी की नवीद भी सुना दी। शदीद गर्मी के सताए शहरियों के लिए खुशखबरी। महकमा मौसमियात की मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में बारिशों की पेशगोई। गर्मी और हब्स में कमी की नवीद भी सुना दी। महकमा मौसमियात के मुताबिक 15 से 20 सितंबर के दौरान इस्लामाबाद, रावलपिंडी समेत मरी, गलियात, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, बालाई पंजाब, जनूब मशरकी सिंध और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ वक्फे से बारिश का इम्कान है। मौसम का हाल बताने वालों के मुताबिक मूसलाधार बारिश के बायस नदी नालों में पानी के बहाव में इजाफे और पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइडिंग का खतरा